اسلام کا ریپ ایکس مسلم ریپ کیوں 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 اسلام کو کیوں چھوڑ دیا اسلام کو کیوں چھوڑ دیا تیرے بیٹے نے پاکستان کا مطلب کیا مذہب کے نام پہ زندہ جلا کبھی ہندو جلا کرسچن بھی جلا نفرت کے سوا تجھے کچھ نہ ملا توہین کے نام پہ ملک دبا پر پھر بھی مدینے کا نعرہ لگا بے وقوف کے ہاتھ میں ملک کی چابی مفتی بھی ڈن ہے ملا شرابی شریعہ کی چرس کو بھوک بھوک کے تیرے دریا سوک سوک گرے بان میں اپنے تو جھانک جھانک بولے گا تو کتنے جھوٹ جھوٹ رے اے اسلامک گولڈن ایج کے جب خون کی ہولی کھیل کے جب دنیا کی دولت دیکھ کے محمود نے بولا پیل دے خلافت خونی کھیل تھا تلوار کے زور پہ پھیلا تھا یہ عرب کے عرب کا میلا تھا اس آگ میں سب کو دھکیلا تھا سب چھوڑ دے سب بندھن توڑ دے انسانیت سے ناتا جوڑ دے دل چھوڑ دے سب بندھن توڑ دے اسلامیت کی حد پھوڑ دے اسلام کو کیوں چھوڑ دیا اسلام کو کیوں چھوڑ دیا تیرے بیٹے نے جرس ساتھ سے تو کیا کر رہا بتا دے ذرا کر رہیم اے خدا کیا تو سو رہا میں چل رہا میں چل رہا اے اہد نصرات مستقیم پہ میں چل رہا اے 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 بھوک پیاس میرا دل اداس میرے آس پاس بس خو میں راس کبھی طالبان کبھی بکو حرام کبھی انتقام مانگے ایران اے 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 داعش آئسس القاعدہ اسلام کا یہ فائدہ ہے اسلام وہاب کا ہے کیا اسلام سلاف کا ہے کیا اسلام کا مطلب ہے کیا اسلام کا مقصد ہے کیا لکی دکان یہ کم سے کم تم بنو انسان یہ دھرم کے نام بنا کاٹ گلے جنم کے بارے ہی سب کو ہے ملے دھرم کے نام بنا کاٹ گلے جنم کے بارے ہی سب کو ہے ملے چھوڑے